एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिलकर मोहब्बत के साथ पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाहिल करीम इस वक्त मदनी चैनल पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा और आप सबका पसंदीदा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाहिल करीम आज हमारे प्रोग्राम 135 के 200 एपिसोड्स, कितने एपिसोड्स? 200 एपिसोड्स कंप्लीट हो रहे हैं। ये एपिसोड जो अभी मदनी चैनल पर ऑन ईयर हो रहा है इसका नंबर क्या है? 200। क्या नंबर है? 200 एपिसोड हमारा इस वक्त मदनी चैनल पर ऑन ईयर हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह करीम इस प्रोग्राम के 200 एपिसोड्स मुकम्मल हो चुके हैं। हमें उम्मीद है कि आपने हमारे 200 एपिसोड्स के जरिए दीन इस्लाम की बहुत सारी मालूमात हासिल की होगी। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दीन इस्लाम की मालूमात हासिल करने, मदनी चैनल देखने, किड्स मदनी चैनल देखने और मदनी चैनल के दीगर तमाम प्रोग्राम्स देखने की भी सआदत नसीब फरमाए। जी हाँ, प्रोग्राम्स मदनी चैनल के एक इल्म दीन हासिल करने का ज़रिया है और हमारा प्रोग्राम 135 तो एक यूनिक अंदाज में इल्म दीन की प्यारी प्यारी मालूमात आप तक पहुँचाने की कोशिश करता है। तो इंशाअल्लाह करीम हम कोशिश करेंगे कि मज़ीद आगे भी अच्छे अंदाज में आप तक दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात हम पहुँचाते रहें। हम आपके सामने स्क्रीन पर होते हैं लेकिन पीछे एक बहुत बड़ी टीम का इसमें वर्क होता है। सबसे पहले स्क्रिप्ट लिखी जाती है, फिर उसकी तफ्तीश की जाती है, फिर हम रिकॉर्ड करते हैं। तो रिकॉर्ड करते हुए हमारे साथ कैमरामैन मौजूद होते हैं, पीसीआर के अंदर दीगर इस्लामी भाई मौजूद होते हैं, ऑडियो वाले इस्लामी भाई, तो एडिटर इस्लामी भाई। ये रिकॉर्ड होने के बाद एडिट होता है, एडिटिंग होने के बाद मुफत्तिश हमारे जो इस्लामी भाई हैं, जो हमारे मदनी इस्लामी भाई हैं, वो इसकी तफ्तीश करते हैं और फिर इसकी फ़ाइनल तफ्तीश होने के बाद ये आप तक पहुंचता है। आप तो समझ रहे होंगे मदनी चैनल के प्रोग्राम बहुत इजीली आप तक पहुंच जाते हैं, लेकिन इसका एक बहुत लंबा प्रोसेस होता है। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमारे तमाम जो इस्लामी भाई इस नेक काम में हमारा साथ दे रहे हैं, दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात आप तक अच्छे अंदाज में पहुंचाने की कोशिशें कर रहे हैं। अल्लाह पाक सबको बरकत नसीब फरमाए, अल्लाह पाक सबको मक्के मदीने की बादब हाज़िरी नसीब फरमाए। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब और शामिल करते हैं दुरूद पाक की बहुत ही प्यारी फजीलत। अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किताब में मुझ पर दुरूद पाक लिखा तो मेरा नाम जब तक उसमें लिखा रहेगा फरिश्ते उसके लिए दुआए मग़फ़िरत करते रहेंगे। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, दुरूद पाक पढ़ने के साथ साथ दुरूद पाक के लिखने के भी फ़ज़ाइल। जो शख्स किताब में प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक जब आए तो दुरूद पाक लिखे, तो जब तक प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक उसमें लिखा रहेगा फरिश्ते इस्तिग़फ़ार यानी दुआए मग़फ़िरत करते रहेंगे। लेकिन एक बात याद रखिए, एक शरई मसला याद रखिए कि जब भी प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिखें तो उसके साथ मुकम्मल दुरूद पाक लिखें। मुकम्मल दुरूद पाक क्या है? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सिर्फ सौद लिखेंगे तो ये दुरुस्त अमल नहीं है और ये अमल लिखना जायज़ भी नहीं है, ये सिर्फ सौद लिखना जायज़ भी नहीं। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने लिखने की सआदत नसीब फरमाए। आइए मेरे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं उज़ैर भाई की जानिब। उज़ैर भाई से जानते हैं हमारा आज का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी उज़ैर भाई। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, चलिए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत और तर्जुमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। जी प्यारे बच्चों, तिलावत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मदनी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मदनी भाई आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आज आप कौन सी सूरत की तिलावत करेंगे? आज पारा नंबर 6 सूरतुल माइदा की चंद आयतें हैं। सुभान अल्लाह, जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير صدق اللہ العظیم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. آپ نے بہت ہی پیاری تلاوت کی. اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے، آمین. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، دیکھا ہم نے کہ مدنی بھائی نے کتنے خوبصورت انداز میں پارہ 6 سورہ مائدہ کی 2 آیت، آیت نمبر 39 اور آیت نمبر 40 کی تلاوت کی. اب ہم بڑھتے ہیں شنویل بھائی کی طرف جو ہمیں ترجمہ کنز العرفان سے ان 2 آیتوں کا ترجمہ بتائیں گے. جی شنویل بھائی. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آسان ترجمہ قرآن، ترجمہ کنز العرفان. تو جو اپنے ظلم کے بعد توبہ کر لے اور اپنی اصلاح کر لے تو اللہ اپنی مہربانی سے اس پر رجوع فرمائے گا. بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے. کیا تجھے معلوم نہیں کہ آسمانوں اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے؟ وہ جسے چاہتا ہے سزا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بخش دیتا ہے، اور اللہ ہر شے پر قادر ہے. سبحان اللہ. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے ان 2 آیات مبارکہ کا ترجمہ سنا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں سے یاد رکھنے، اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت بھی نصیب فرمائے. آمین. جی عزیر بھائی. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، تلاوت قرآن پاک ہوئی اور اس کا ترجمہ بھی ہوا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی پیارے بچوں، کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں اذان بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون سا کلام سنائیں گے آپ؟ ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں. ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے. مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے. جس راہ چل جائے گوچے بسا دیے. اللہ کا جگہ بھی نظر سے ہوگا. اللہ کا جگہ
जिस साथ आ गए हंसी के बिठा दिए महकन दिल के गुंजे दिला दिए तीसरा चल गए मुझे बसा दिए सुबहान माशाअल्लाह। हमने बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ा। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठे मीठे मक्के मदीने की हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन। जी प्यारे बच्चों, आर्किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है एक सवाल एक एक्टिविटी। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 जी तो प्यारे बच्चों, ऑर्किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक सवाल एक एक्टिविटी। प्यारे बच्चों, ऑर्किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग और मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। सेगमेंट में होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से एक एक मेंबर को बुलाएंगे। टीम ए के मेंबर के लिए पहले चलेंगे स्क्रीन पर कुछ नंबर्स, जब वो मदीना बोलेंगे नंबर स्टॉप हो जाएगा। जो नंबर स्टॉप होगा हमारे उज़ैर भाई उसी नंबर के एनवलप में से उनके लिए सवाल निकालेंगे, उनके लिए क्वेश्चन निकालेंगे। उस सवाल का जवाब, उस क्वेश्चन का आंसर वो बोलकर नहीं बताएंगे, बल्कि एक्टिविटी बोर्ड पर स्टिक जरिए बना के बताएंगे उसका क्या आंसर है। रेडी है टीम ए वाले? टीम बी वाले? जी भाई, टीम ए से कौन आना चाह रहा है? अब्दुल सुबहान। अब्दुल सुबहान भाई, माशाअल्लाह। टीम ए से आ जाइए अब्दुल सुबहान भाई, माशाअल्लाह करीम। और टीम बी से कौन आएगा भाई? नाम बताइए। मोहम्मद इमरान। इमरान भाई, चले भाई इमरान भाई भी आगे आ जाइए। टीम ए से आ चुके हैं अब्दुल सुबहान भाई और टीम बी से आ चुके हैं इमरान भाई। अब्दुल सुबहान भाई रेडी हैं? जी। चलवा दें आपके लिए नंबर्स। हमारे अब्दुल सुबहान भाई रेडी हैं। अब्दुल सुबहान भाई के लिए चलने जा रहे नंबर्स। इससे पहले अब्दुल सुबहान भाई के लिए नंबर्स चल जाएं, उज़ैर भाई से अर्ज़ अपने एनवलप्स के पास चले जाएं। अब्दुल सुबहान भाई के लिए चलने जा रहे नंबर्स, आइए देखते हैं कि अब्दुल सुबहान भाई अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। ये नंबर चले। 1 3 5 1 3 5 इसमें है सवाल इसमें मदीना। जी तो प्यारे बच्चों, ऑर्किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, अब्दुल सुबहान भाई ने अपने लिए 5 नंबर स्टॉप करवाया है। आइए चलते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 5 नंबर एनवलप में अब्दुल सुबहान के लिए क्या सवाल है। जी सवाल है कि मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा की तामीर के दरमियान कितने साल का फासला था? ये आपने बोलकर इसका जवाब नहीं देना, बल्कि एक्टिविटी बोर्ड के जरिए देना है। जल्दी से आ जाइए, स्टिक्स मौजूद हैं। आइए देखते हैं ये इसका क्या आंसर देते हैं। एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना। जी भाई, बना लिया? जी। कौन सा नंबर? 40। यानी आप कह रहे हैं कि मस्जिद हराम और मस्जिद अक्सा की तामीर के दरमियान 40 साल का फासला था। जी। जी जी इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। जी हाँ, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह और करीम, आपने जरूर जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए हैं 40 पॉइंट। सुभान अल्लाह। जगह पर तशरीफ रखें। जी प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़मीन पर सबसे पहले मस्जिद हराम बनाई गई, फिर मस्जिद अक्सा, और दोनों के दरमियान 40 साल का अरसा था। कितना अरसा था? 40 साल का। यानी 40 साल पहले मस्जिद हराम बनी और फिर 40 साल बाद मस्जिद अक्सा बनी। तो दोनों के दरमियान कितने साल का फासला था? 40 साल का। इमरान भाई रेडी हैं? चलवा दें आपके लिए नंबर्स। इमरान भाई के लिए चलने जा रहे नंबर्स। आइए देखते हैं कि इमरान भाई अपने लिए कौन सा नंबर स्टॉप करवाते हैं। ये नंबर चले। इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना। मदीना। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इमरान भाई ने अपने लिए 6 नंबर स्टॉप करवाया है। आइए चलते हैं उज़ैर भाई की जानिब और इनसे जानते हैं कि 6 नंबर एनवलप में टीम बी के इमरान के लिए क्या सवाल है। इसमें एक्टिविटी जी सवाल है, कुरान पाक की कितनी सूरतों को कुरान की जीनत कहा गया है? जी हाँ, कुरान पाक की कितनी सूरतों को कुरान की जीनत कहा गया है। बहुत इजी क्वेश्चन मेरे हिसाब से हो चुका है। जल्दी से आ जाइए एक्टिविटी बोर्ड की जानिब, देखते हैं कि क्या जवाब मिलने वाला है हमें इमरान भाई से कि कुरान पाक की कितनी सूरतों को कुरान पाक की जीनत कहा गया है। 1 3 5 इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के जी भाई। याद रखना फिर जवाब 1 बना है अब। जी भाई
جی ان کا جواب بالکل درست ہے. جی ہاں ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں قرآن پاک کی ایک سورت مبارکہ کو قرآن پاک کی زینت کہا گیا ہے. وہ سورت مبارکہ کون سی ہے؟ سورۃ الرحمن. کون سی سورت مبارکہ ہے؟ سورۃ الرحمن. ماشاء اللہ الکریم ٹیم بی والوں نے بھی 10 پوائنٹس حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے ریپڈ فائر. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ریپڈ فائر. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین بہت انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے اور انشاءاللہ الکریم ان سے 5 سوالات کریں گے. سوالات کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے جو ممبر آئیں گے ان سے ایک سوال ہوگا, جواب دینے کے 3 سیکنڈ کا ٹائم ہوگا, پھر دوسرا سوال, پھر تیسرا سوال, پھر چوتھا سوال, پھر 5واں سوال. 3 سیکنڈ کے اندر صحیح جواب دے دیا تو 10 پوائنٹس مل جائیں گے. جواب نہیں دیا یا غلط جواب دیا تو 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے. جی بھائی ٹیم اے سے کون آئے گا؟ سید وائس. چلیں بھائی شاہ صاحب آگے آ جائیے. اور ٹیم بی سے کون آئے گا؟ محمد ایان. ایان بھائی. ایان بھائی آگے آ جائیے. ٹیم اے سے آ چکے ہیں سید وائس شاہ صاحب اور ٹیم بی سے آ چکے ہیں ایان بھائی. جی وائس بھائی ریڈی ہیں آپ؟ جی. کروں سوالات کا آغاز؟ چلے بھائی آپ سے میرا پہلا سوال ہے 2 رکعت والی نماز میں اللہ اکبر کتنی بار بولا جاتا ہے؟ 11 بار. صحیح جواب. نماز جنازہ میں کتنی تکبیریں کہی جاتی ہیں؟ 4. صحیح جواب. حضرت زکریا علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ 28. غلط جواب. وہ سورت کس بارے میں جس کی ہر آیت میں اللہ پاک کا نام آتا ہے؟ 28. صحیح جواب. حضرت ہارون علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں کتنی بار ذکر ہوا ہے؟ 2. غلط جواب. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سید وائس بھائی سے 5 سوالات ہوئے جس میں سے انہوں نے 3 کے صحیح جواب دیے اور 2 کے غلط جواب دیے. 30 پوائنٹس حاصل کیے پھر اور اس میں سے 20 پوائنٹس مائنس کروا کے حاصل کر لیے 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. پر تشریف رکھیں. جی ایان بھائی ریڈی ہیں؟ جی. چلیں بھائی آپ سے سوالات کا آغاز کرنے لگے. اب تحیات میں کتنی بار شہادت کی انگلی اٹھائی جاتی ہے؟ 1. صحیح جواب. نمبرنگ کی ترتیب کے لحاظ سے سورۃ الفیل قرآن پاک کی کون سی سورت ہے؟ 105. صحیح جواب. سورہ محمد قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ 26. صحیح جواب. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خاص معززینوں کی تعداد بتائیں. 4. صحیح جواب. صفا اور مروہ کی سعی کرتے ہوئے کتنے چکر لگاتے ہیں؟ 7. صحیح جواب. تو ماشاء اللہ الکریم ایان بھائی نے 5 کے 5 درست جواب دے کر حاصل کر لیے 50 پوائنٹس. سبحان اللہ. ماشاء اللہ اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں اگلے سیگمنٹ یعنی اس کا نام ہے فکس دا مسٹیک. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے فکس دا مسٹیک. پیارے بچوں بہت انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے کچھ سوالات کریں گے. آپ اپنی اسکرینس پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس بورڈ موجود ہے اور بورڈ کے اوپر 6 سوالات 6 کوشچنس موجود ہیں اور ان 6 سوالات کے اندر کوئی نہ کوئی غلطی کوئی نہ کوئی مسٹیک موجود ہے. میرے اس جملے پہ غور کیجیے گا کیونکہ سوال سننے کے بعد آپ اس جملے کو بھول جاتے ہیں کہ سوالات کے اندر کوئی نہ کوئی غلطی کوئی نہ کوئی مسٹیک موجود ہے اور اس مسٹیک کا رائٹ آنسر اس مسٹیک کی جگہ کریکٹ آنسر آنا ہے وہ نیچے 3 آپشنز کے اندر موجود ہے. پہلا سوال ہوگا پہلے ٹیم اے والے آنسر دیں گے پھر ٹیم بی والے آنسر دیں گے پھر میں بتاؤں گا کہ ٹیم اے کا جواب درست ہے یا ٹیم بی کا جواب درست ہے. ریڈی ہیں ٹیم اے والے؟ ٹیم بی والے؟ چلے بھائی ہم بھی ریڈی ہو جاتے ہیں. ہم آ جاتے ہیں بورڈ کی جانب. ہمارے عزیر بھائی ماشاءاللہ جج بن کے بیٹھے ہوئے ہیں مارکنگ کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ کون سی ٹیم زیادہ پوائنٹ حاصل کرے گی. چلے بھائی آپ لوگوں کے لیے جو ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں کے لیے جو میرا پہلا سوال ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک نے جنگ بدر میں مسلمانوں کی مدد کے لیے 10,000 فرشتے بھیجے تھے. پہلا آپشن ہے 5,000, دوسرا آپشن ہے 2,000, تیسرا آپشن ہے 10,000. جی ٹیم اے 2000. ٹیم اے والوں نے اس کا آنسر دیا کہ اللہ پاک نے جنگ بدر میں مسلمانوں کی مدد کے لیے 2,000 فرشتے بھیجے تھے. جی ٹیم بی 5000. ٹیم بی والوں نے جواب دیا کہ اللہ پاک نے 5,000 فرشتے بھیجے تھے اور ایک ٹیم نے غلطی کی ہے اور ایک ٹیم کا جواب درست ہے. ٹیم اے والوں نے غلطی کر دی ہے اور ٹیم بی والوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں اللہ پاک نے جنگ بدر میں مسلمانوں کی مدد کے لیے 5,000 فرشتے بھیجے تھے. کتنے ہزار وائز بھائی؟ 5,000. ٹھیک ہے جی. اگلا سوال. حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں 10 بار حاضر ہوئے. پہلا آپشن ہے 5 بار, دوسرا آپشن ہے 10 بار, تیسرا آپشن ہے 12 بار. جی ٹیم اے 12 بار. جی ٹیم بی 12. جی ٹیم بی والوں نے بھی آنسر دیا وہی آنسر دیا جو ٹیم اے والوں نے دیا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں 12 بار حاضر ہوئے تھے اور ماشاءاللہ دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں بھئی اگلا سوال. قرآن پاک میں 6 سواریوں کا نام لے کر ذکر کیا گیا ہے.
پہلا آپشن ہے 6 سواریوں کا, دوسرا آپشن ہے 10 سواریوں کا, تیسرا آپشن ہے 4 سواریوں کا. 4 سواری کا. 4 سواریوں کا, ٹھیک ہے جی. جی ٹیم بی. 4 سواریوں کا. ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں ٹیمز نے آنسر دیا کہ قرآن پاک میں 4 سواریوں کا نام لے کر ذکر کیا گیا ہے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, قرآن پاک میں جن 4 سواریوں کا نام لے کر ذکر ہوا ہے وہ یہ ہیں. پہلا سواری ہے اونٹ, پہلی اونٹ, دوسرا گھوڑا, دوسرا تیسرا خچر, تیسرا چوتھا گدھا, چوتھا یہ 4 سواریاں ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں نام لے کر ہوا ہے. ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں ٹیم کا جواب بالکل درست ہے. چلیں بھائی اگلا سوال. قرآن پاک میں پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مبارک نام احمد 25ویں پارے میں ذکر کیا گیا ہے. پہلا آپشن ہے 20ویں پارے میں, دوسرا آپشن ہے 25ویں پارے میں, تیسرا آپشن ہے 28ویں پارے میں. جی 28ویں پارے میں. ٹی وی والوں نے جواب دیا پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پیارا نام احمد قرآن پاک میں 28ویں پارے میں ذکر ہے. جی ٹیم بی. 28واں پارا. ٹیم بی والے بھی یہی آنسر دے رہے ہیں. جی ہاں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, پارہ نمبر 28 سورہ صف کی آیت نمبر 6 میں حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مبارک نام احمد ذکر کیا گیا ہے. ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. بہت ایزی کوشچن آ چکا ہے. مکہ شریف میں زمزم شریف کے 3 کنویں ہیں. پہلا آپشن ہے 1 کنواں ہے, دوسرا آپشن ہے 2 کنویں ہیں, تیسرا آپشن ہے 3 کنویں ہیں. جی ٹیم اے. 1. جی ٹیم بی. ٹیم بی. ٹیم بی بولیں. 1. ٹیم بی والوں نے بہت سوچ سمجھ کے آنسر دیا. لگتا ہے کوئی ڈیفیکلٹ آنسر کوشچن ہو گیا تھا کیا بھائی؟ چلے بھائی آپ دونوں نے جواب دیا کہ مکہ شریف میں زمزم شریف کا 1 کنواں ہے. آپ دونوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں بھائی لاسٹ کوشچن. قرآن پاک میں جنتی صحابی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام 20ویں پارے میں آیا ہے. پہلا آپشن ہے 20ویں پارے میں, دوسرا آپشن ہے 22ویں پارے میں, تیسرا آپشن ہے 15ویں پارے میں. جی ٹیم اے. 15ویں پارے. 15ویں پارے میں, ٹھیک ہے جی. اینڈ جی ٹیم بی. 15ویں پارے. ٹیم بی والوں نے بھی اس کا جواب دیا کہ قرآن پاک میں صحابی رسول حضرت سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام 15ویں پارے میں آیا ہے. ٹیم اے والوں نے بھی یہ آنسر دیا. لیکن پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, سیم آنسر تو تھا لیکن دونوں نے غلطی کر دی ہے. اللہ اکبر. جی پیارے بچوں, حضرت سیدنا زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واحد صحابی ہیں جن کا نام مبارک قرآن پاک میں ذکر کیا گیا ہے. نام مبارک قرآن پاک میں ذکر کیا گیا ہے. جی ہاں پیارے بچوں, کہاں ذکر ہوا ہے؟ پارہ نمبر 22 سورہ احزاب کی آیت نمبر 37 میں حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آیا ہے. پارہ نمبر سورہ احزاب, سورہ آیت نمبر 37, آیت نمبر 37. جی تو یہاں پر ہمارے سوالات مکمل ہوئے. آئیے عزیر بھائی سے جانتے ہیں کہ ٹیم اے کے کتنے پوائنٹس ہیں, ٹیم بی کے کتنے پوائنٹس ہیں. ٹیم اے نے 4 سوالات کے جوابات درست دیے ہیں اور 2 غلط دیے ہیں. ٹیم اے نے 4 سوالات کے جواب درست دیے, 40 پوائنٹس حاصل کیے, اور 2 کے غلط جواب دے کر 20 پوائنٹس مائنس کروا کے حاصل کر لیے 20 پوائنٹس. سبحان اللہ. ٹیم بی نے 5 صحیح جوابات دیے ہیں اور 1 غلط دیا ہے. ٹیم بی نے حاصل کیے 50 پوائنٹس, پھر 10 پوائنٹس مائنس کروائے تو حاصل جو انہوں نے سکور حاصل کیا وہ ہے 40 پوائنٹس. سبحان اللہ. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ یعنی جس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. جی ہاں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, بہت انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم آپ سے کریں گے وہ سوالات, یعنی آپ سے مراد ہے یہاں پر موجود بچوں سے کریں گے وہ سوالات جس کے آنسرز ہوں گے نمبرز کے ذریعے. 5 سوالات ہوں گے, آنسرز آپ نے ہمیں بول کر نہیں بتانے ہوں گے بلکہ وائٹ بورڈ پر لکھ کر بتانے ہوں گے. پھر ہم اینڈ میں چیک کریں گے جس کے زیادہ صحیح آنسرز ہوں گے وہی ہمارے سیگمنٹ کو ون کرے گا. صحیح جواب دینے پر 10 پوائنٹس پلس ہو جائیں گے, غلط جواب دینے پر 10 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے. جی بھائی ٹیم اے سے کون آئے گا؟ محمد حمدان اتاری. حمدان بھائی آ جائیے. ٹیم بی سے عبد الرحمان بھائی. چلیں بھائی عبد الرحمان بھی آ گیا چاہیے. ٹیم اے سے آ چکے ہیں حمدان بھائی, ٹیم بی سے آ چکے ہیں عبد الرحمان بھائی. حمدان بھائی ریڈی ہیں؟ جی. عبد الرحمان بھائی ریڈی ہیں؟ جی. چلیں بھائی عزیر بھائی حمدان بھائی کو مارکر دے دیجئے اور عبد الرحمان بھائی کو بھی مارکر دے دیجئے. حمدان بھائی آپ کا والا بورڈ ہے, عبد الرحمان بھائی آپ کا یہ والا بورڈ ہے. دونوں اپنے اپنے بورڈ کی جانب آ جائیے اور 1 سے لے کر 5 تک کاؤنٹنگ کیجیے تاکہ آپ کو جوابات لکھنے میں آسانی ہو. نمبر بڑے بڑے لکھنے ہیں اور واضح لکھنے ہیں. اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد چلے بھائی اب آپ دونوں کو ادھر دیکھنے کی پرمیشن نہیں ہے. آپ دونوں کے لیے سیگمنٹ صحیح تعداد لکھیں کا میرا پہلا سوال ہے. سورہ ملک کو چاند دیکھ کر پڑھنے والا کتنے دن تک سختیوں سے محفوظ رہے گا؟
दूसरा सवाल है सूरह आल इमरान की आयत नंबर 49 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कितने मौजज़ों का जिक्र किया गया है। तीसरा सवाल है हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कितने साल की उम्र में दर्स हदीस शरीफ देना शुरू कर दिया था। चौथा सवाल है उमरैन कितने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम को कहते हैं। पांचवा सवाल है छुप कर नेकी करना सबके सामने नेकी करने से कितना बेहतर है। इसी के साथ आप दोनों का टाइम अप होता है, जल्दी जल्दी आंसर लिख लीजिए, माइक ले लीजिए, आगे आ जाइए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, देखते हैं कि अब्दुर्रहमान ने ज़्यादा सही जवाब दिए हैं या हमदान ने ज़्यादा सही जवाब दिए। चलें, आपसे पहला सवाल था सूरह मुल्क को चांद देखकर पढ़ने वाला कितने दिन तक सख्तियों से महफूज रहेगा। 30। आप दोनों ने कहा सूरह मुल्क को चांद देखकर पढ़ने वाला 30 दिन तक सख्तियों से महफूज रहेगा। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक कुरान में 30 आयतों पर मुश्तमिल एक सूरत मुबारक है जो उसकी सूरत की तिलावत करने वाले के लिए शफाअत करती रहेगी यहाँ तक कि उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। और ये तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क है। ये कौन सी सूरत मुबारक है? तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। कौन से पारे में है? 29वें पारे में। आप दोनों का पहला जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चले भाई, दूसरा सवाल सूरह आल इमरान की आयत नंबर 49 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के कितने मौजज़ों का जिक्र है? 4। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, सूरह आल इमरान की आयत नंबर 49 में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के 4 मौजज़ों का जिक्र है। पहला मौजज़ा है मिट्टी के परिंदे बनाकर उनमें फूंक मारकर उनको उड़ा देना। दूसरा मौजज़ा है पैदाइशी नाबीना और कोड़ी को शिफा देना। कोड़ी भी एक मर्ज है, ठीक है जी। तीसरा जो उनका मौजज़ा है वो ये है मुर्दों को जिंदा करना। तीसरा क्या है? मुर्दों को जिंदा करना। और चौथा है और जो कुछ खाया और जो कुछ घरों में छुपा रखा उसकी खबर देना। जो कुछ खाया और जो कुछ घरों में छुपा रखा उसकी खबर देना। तीसरा सवाल हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कितने साल की उम्र में दर्स हदीस शरीफ देना शुरू किया था? 17। आप दोनों ने कहा इमाम मालिक रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने 17 साल की उम्र में दर्स हदीस शरीफ देना शुरू किया था। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। उमरैन कितने सहाबा को कहते हैं? 2। जी हाँ, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, दोनों को पुकारने के लिए उमरैन का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है। आप दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चले भाई, लास्ट क्वेश्चन, छुप कर नेकी करना सबके सामने नेकी करने से कितना बेहतर है? 70 गुना अफजल है। 70 गुना अफजल है। आप दोनों ने कहा कि छुप कर नेकी करना सबके सामने नेकी करने से 70 गुना अफजल है। आप दोनों ने जवाब दुरुस्त देके अपनी अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए हैं 50-50 पॉइंट। अल्लाह पाक दोनों को बरकत नसीब फरमाए। अपनी अपनी जगह पे तशरीफ रखें। आइए प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं लास्ट सेगमेंट यानी इसका नाम है आप नंबर बताएं। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है आप नंबर बताएं। जी हाँ प्यारे बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। सेगमेंट होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से कुछ सवालात करेंगे जो कि कुरान पाक के मुतालिक, कुरान पाक की आयतों के मुतालिक, कुरान पाक की सूरतों के मुतालिक आप उनके जवाब देंगे। कैसे जवाब देंगे? नंबर्स के जरिए जवाब देंगे, ठीक है जी। पहला सवाल होगा टीम ए से, दूसरा सवाल होगा टीम बी से, तीसरा सवाल होगा टीम ए से और चौथा सवाल होगा टीम बी से। पांचवा सवाल लास्ट क्वेश्चन उस सूरत में होगा जब सेगमेंट टाई हो चुका होगा। जब सेगमेंट टाई होगा पांचवा सवाल होगा तो हम बता देंगे उसका क्या तरीक़ेकार है। रेडी है टीम ए वाले? टीम बी वाले? चले भाई, टीम ए वालों से मेरा जो पहला सवाल है वो मैं करने जा रहा हूँ वो ये है कि सूरह यासीन शरीफ को कितनी बार पढ़ने से 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है? 1 बार। हमारे वाइस भाई ने जवाब दिया कि सूरह यासीन शरीफ को 1 बार पढ़ने से 10 बार कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है। टीम ए वालों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चले भाई, टीम बी वालों से हमारा सवाल। चले, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कितने दिनों में कुरान मजीद मुकम्मल हिफ्स कर लिया? 5 दिन में, 6 दिन में, 7 दिन में? 7 दिन में। आपने कहा कि इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने 7 दिन में कुरान मजीद मुकम्मल हिफ्स कर लिया। आपका ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। मेरे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि तआला अलैह इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह के शागिर्द हैं और आपने 7 दिन में कुरान पाक हिफ्स किया। 7 दिन में कुरान पाक हिफ्स किया। इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाहि तआला अलैह किसके शागिर्द हैं? इमाम आज़म इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाहि तआला अलैह के। चले भाई, अगला सवाल, कुरान पाक में कितने अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के नाम
ان کی والدہ کے نام کے ساتھ بیان ہوئے؟ ایک، آپ نے کہا کہ قرآن پاک میں ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک ان کی والدہ کے نام مبارک کے ساتھ بیان ہوا ہے۔ ٹیم اے والوں کا ایک بار پھر جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ جی ہاں پیارے بچوں، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک کے ایسے نبی ہیں جن کا نام ان کی والدہ کے نام کے ساتھ قرآن پاک میں ذکر ہوا ہے، اور ان کے علاوہ کسی نبی کا نام ان کی والدہ کے نام کے ساتھ قرآن پاک میں ذکر نہیں ہوا۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کون تھی؟ حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا۔ چلے بھائی، ٹیم بی والوں سے کوشچن، من و سلوہ کا ذکر قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ پہلے پارے میں۔ ٹیم بی والوں نے جواب دیا کہ من و سلوہ کا ذکر قرآن پاک کے پہلے پارے میں ہے۔ جی ہاں، من و سلوہ کا ذکر پارہ نمبر 1 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 57 میں، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور تمہارے اوپر من اور سلوہ اتارا، اور تمہارے اوپر من اور سلوہ اتارا۔ من ایک میٹھی چیز تھی جو روزانہ صبح صادق سے لے کر طلوع آفتاب تک ہر شخص کے لیے ایک ساتھ یعنی تقریباً 4 کلو کی مقدار میں اترتی تھی، اور اس کو لوگ چادروں میں بھر کر دن بھر کھاتے رہتے۔ اور سلوہ ایک پکا ہوا چھوٹا سا پرندہ تھا۔ ٹیم بی والوں کا جواب بھی بالکل درست ہو گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی سیگمنٹ آئے ہو چکا ہے۔ اب 5واں سوال ہوگا، اب وائز بھائی یا ایان بھائی جو بھی پہلے ہینڈ ریز کریں گے، میرا سوال سننے اور جی بولنے کے بعد ان کو سوال کا جواب دینے کا موقع ملے گا، لیکن جواب آتا ہو تو ہی ہینڈ ریز کرنے، ورنہ 20 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ نے ہینڈ ریز نہیں کیا اور ایسے ہی ڈائریکٹ مائک میں بول دیا تو بھی آپ کے 20 پوائنٹس مائنس ہو جائیں گے۔ پچھلے ایپیسوڈ میں ایسا ہوا بھی ہے۔ ٹھیک ہے جی، سوال ہے خوشبودار پھولوں کا ذکر سورہ رحمان کی کس آیت میں ہے؟ خوشبودار پھولوں کا ذکر سورہ رحمان کی کس آیت میں ہے؟ جی کوئی بھی ہینڈ ریز نہیں کر رہا، یعنی جواب معلوم نہیں ہے۔ چلے ہم ہنٹ آپشن دے دیتے ہیں، 11ویں آیت میں یا 12ویں آیت میں؟ جی اب ہینڈ ریز چلیں جی۔ 12۔ ٹیم بی والوں نے تھوڑی سی ہمت کی اور جواب دیا کہ خوشبودار پھولوں کا ذکر سورہ رحمان کی آیت نمبر 12 میں۔ آئیے جانتے ہیں کہ اللہ پاک سورہ رحمان کی آیت نمبر 12 میں کیا ارشاد فرماتا ہے۔ اللہ پاک سورہ رحمان کی آیت نمبر 12 میں ارشاد فرماتا ہے، اور بھوسے والا اناج اور خوشبودار پھول ہیں۔ سبحان اللہ۔ یعنی ٹیم بی نے حاصل کرنی ہے 20 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے سیگمنٹس مکمل ہوئے۔ آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور جانتے ہیں کہ ٹیم اے نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے اور ٹیم بی نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے۔ جی عزیر بھائی، ٹیم اے نے کتنے پوائنٹس حاصل کیے؟ ٹیم اے نے 110 پوائنٹس حاصل کیے۔ ماشاء اللہ الکریم، ٹیم اے نے حاصل کیے 110 پوائنٹس، سبحان اللہ۔ ٹیم بی نے 190 پوائنٹس، اور ٹیم بی نے حاصل کیے 190 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ الکریم، ٹیم بی نے اچھا اسکور رکھا، ٹیم اے نے بھی اچھا اسکور رکھا، کوشش دونوں کی اچھی تھی۔ اللہ پاک دونوں ٹیمز کو برکت نصیب فرمائے، سب کو بامد عالم دین، مفتی اسلام اور دعوت اسلامی کا مخلص مبلغ بنائے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اینڈ کرتے ہوئے آپ سے ایک عرض ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کڈس مدنی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اس کے ساتھ بیل آئیکن جو ہوتا ہے اس کو بھی پریس کر لیجیے۔ اس سے ہوگا یہ کہ جب بھی کڈس مدنی چینل کا کوئی بھی پروگرام اپلوڈ ہوگا تو انشاءاللہ الکریم آپ کو اس کی نوٹیفیکیشن مل جائے گا۔ اگر آپ ہمارے پروگرام 135 کے تمام مکمل ایپیسوڈز بھی دیکھنا چاہتے ہیں، یعنی 200 ایپیسوڈ جو آج ہمارے کمپلیٹ ہوئے ہیں، ان کو بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو یوٹیوب پر یہ بھی موجود ہے۔ آپ جلدی سے کڈس مدنی چینل کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو وزٹ کیجیے اور وہاں پر آپ ہمارے کمپلیٹ پروگرامز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا۔ اپنے میزبان محمد شمویل رضا طاری کو اجازت، انشاءاللہ الکریم آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے، خوش رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ دعوت اسلامی زندہ باد۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 اس میں ہے سوال، اس میں ایکٹیویٹی، سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا۔ شاباش۔ 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا